दोस्तों, एक मर्तबा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक लड़के को जिना की जुर्म में सजा देने के लिए ले जाया जा रहा था। वाज़ेह रहे कि इस्लाम में शादीशुदा जानी के लिए संसार और गैर शादीशुदा के लिए 80 कोड़े बतौर सजा है। वो लड़का ऊंची ऊंची आवाज से पुकार रहा था कि मैं बेगुनाह हूँ, मुझे सजा न दी जाए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वहां से गुजर हुआ तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस लड़के की पुकार सुनकर सरकारी एहलकारों को रोकने का हुक्म फरमाया और लड़के से पूछा, क्या मामला है? लड़के ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि जनाब, जिस जुर्म की निस्बत मेरी तरफ की जा रही है वो मैंने किया ही नहीं, दावा करने वाली मेरी माँ है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि इसकी सजा को रोक दिया जाए ताकि मैं इस केस को दोबारा सुन लूं। अगर ये लड़का गुनहगार हुआ तो तब सजा देना। दूसरे दिन हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने औरत और उस लड़के को अदालत में तलब फरमा लिया। औरत से पूछा, क्या इसने तेरे साथ गलत काम किया है? उसने कहा, हाँ। फिर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लड़के से पूछा, ये औरत तेरी क्या लगती है? तो उसने जवाब दिया कि ये मेरी माँ है। औरत ने इसे बेटा मानने से इनकार कर दिया। फैसला सुनने के लिए लोगों का बहुत ज्यादा हुजूम जमा था। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तो अच्छा ए औरत, मैं इस लड़के का तेरे साथ इतने मेहर हक के बदले निकाह करता हूँ। तो औरत चीख उठी, ए अली, किसी बेटे का उसकी माँ के साथ निकाह हो सकता है? हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, क्या मतलब? तो उस औरत ने जवाब दिया कि ए अली, ये लड़का तो वाकई मेरा बेटा है। इस पर हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि क्या कोई बेटा अपनी माँ के साथ बदकारी कर सकता है? औरत ने कहा, नहीं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, फिर तूने अपने बेटे पर ऐसा इल्जाम क्यों लगाया? तो औरत ने जवाब दिया, ए अली, मेरी शादी एक अमीर कबीर शख्स से हुई थी। उसकी बहुत ज्यादा जायदाद थी। ये बच्चा अभी कम सिन दूध पीता ही था कि मेरा खाविंद मर गया। तो मेरे भाइयों ने मुझे कहा कि यह लड़का तो अपनी बाप की जायदाद का वारिस है, इसको कहीं छोड़ आओ। मैं इसे किसी आबादी में छोड़ आई। सारी जायदाद मेरे और मेरे भाइयों की हो गई। ये लड़का बड़ा हुआ तो माँ की मोहब्बत ने इसकी दिल में अंगड़ाई ली। ये माँ को तलाश करता मेरे तक पहुँच गया। मेरे भाइयों ने मुझे फिर वर्गलाया कि इस पर झूठा इल्जाम लगाकर इसकी जिंदगी का सांस हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए। तो मैंने अपने ही बेटे पर झूठा इल्जाम लगाया और अपने भाइयों की बातों में आकर ऐसा कर दिया। हकीकत यह है कि ये मेरा बेटा है और बिल्कुल बेगुनाह है। जब इस किस्से का इल्म अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुआ तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर आज अली ना होते तो उमर हलाक हो जाता। एक और मशहूर वाक़या है जिसमें हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता। वो यूं है कि मदीना मुनव्वरा में एक लड़के को गिरफ्तार करके ले जा रहे थे कि उस लड़के ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दूर से देखकर पुकारा और कहा, ए अली इब्न तालिब, मुझे बचाओ। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, क्या हुआ? तो वो लड़का कहने लगा, ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मैं बेकसूर हूँ, मुझे बेगुनाही के बावजूद कत्ल की सजा सुनाई गई। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सिपाही से पूछा, ये क्या मामला है? तो सिपाही ने कहा, इस लड़के ने अपने मालिक को कत्ल किया है और मालिक को कत्ल के बदले में इसको कत्ल किया जा रहा है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस लड़के से पूछा कि तूने मालिक को कत्ल किया है? उस लड़के ने कहा, हाँ, मैंने मालिक को कत्ल किया है। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, फिर तो तेरा कत्ल इस कत्ल के बदले जायज है। तो उस लड़के ने कहा कि जायज नहीं है, क्योंकि मेरा मालिक मेरे साथ बुराई का इरादा रखता था, मेरी इज्जत पर हमला करना चाहता था, तो मैंने अपनी इज्जत बचाने के लिए उसको कत्ल किया। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि जो आदमी इज्जत को बचाने के लिए किसी को कत्ल कर दे तो उसके बदले में उसको कत्ल नहीं किया जाता। सिपाही ने कहा, यह बात ठीक है, लेकिन इसके पास इस वाक़े का कोई गवाह नहीं है कि वो मेरे साथ बुराई का इरादा करता था। इसलिए खलीफा वक्त और काजी वक्त ने यह देखा कि मालिक कत्ल हो गया, अब मालिक तो चला गया, अब कौन बताए कि मालिक ने इसके साथ बुराई का इरादा किया था? इसका कोई गवाह नहीं है, इसलिए हमने इसे कत्ल की सजा दी है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और आकर फरमाया कि ए अमीरुल मोमिनीन, आप इस कत्ल की तफ्तीश मेरे सपुर्द कर दे।
दोस्तों, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے بڑے گہرا ہوا کرتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، اس قتل کی تفتیش آپ کریں۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفتیش کرنے کے لیے آئے اور اس لڑکے سے پوچھا، بتا تیرے مالک کی قبر کہاں ہے؟ اس نے کہا، فلاں قبرستان میں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سپاہیوں کے چند آدمی اپنے ساتھ لیے اور ان چند سپاہیوں کے ہمراہ اس قتل کی تفتیش کے لیے اس قبرستان میں چلے گئے۔ جب قبرستان پہنچ گئے تو سپاہیوں سے کہا کہ اس کے مالک کی قبر کھودو۔ جب انہوں نے قبر کھودی تو قبر میں اس کے مالک کی لاش نہیں تھی۔ جب اس کی مالک کی لاش قبر میں نظر نہ آئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کر کہا کہ امیر المؤمنین، یہ لڑکا سچا ہے، وہ مالک واقعی اس کے ساتھ برائی کا ارادہ رکھتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہے کہ جو آدمی لڑکوں سے برائی کا ارادہ کرتا ہے، جب اس کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کو قبر میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی لاش کو اٹھا کر قوم لوط کے قبرستان میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے جب ہم نے اس کی قبر کو ریدا تو اس کی قبر کے اندر اس کا مالک نہیں تھا، جبکہ ابھی چند دن پہلے اس کو دفن کیا گیا تھا۔ اس لیے واقعی اس کا مالک اس کے ساتھ برائی کا ارادہ کرتا ہوگا۔ دوستو، اس حدیث کا فائدہ دیتے ہوئے اس لڑکے کو بری کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، اگر آج علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں دو مسافر چلنے کے بعد بہت تک گئے تو انہیں شدید بھوک محسوس ہوئی۔ یہ دونوں سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور اپنے کھانے کے برتن کھولے۔ ایک کے پاس 5 روٹیاں تھی اور دوسرے کے پاس 3۔ ابھی کھانا شروع بھی نہیں کیا تھا کہ تیسرا مسافر پاس سے گزرا۔ سلام کرنے پر دونوں نے جواب دے کر کھانے کی دعوت دی تو اس نے قبول کر لی۔ تینوں نے کھانا کھا لیا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ صاحب کھڑے ہو گئے اور 8 درہم دیتے ہوئے کہا کہ جو کھانا تناول کیا ہے اس کے عوض یہ درہم رکھ لیجئے۔ اس کے جانے کے بعد دونوں کے درمیان رقم کی تقسیم کو لے کر تنازع کھڑا ہو گیا۔ جس شخص کی 5 روٹیاں تھی وہ 5 درہم خود رکھنے پر اور 3 دوسرے کو دینے پر بضد تھا۔ جس شخص کی 3 روٹیاں تھی وہ رقم کو برابر تقسیم کروانے کے حق میں تھا۔ آخر فیصلے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوئے اور پورا واقعہ سنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 روٹیوں والے سے کہا، جب تمہاری 3 روٹیاں تھی تو تم نے 3 درہم پر راضی ہو جانا چاہیے تھا، مگر وہ اڑ گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تمہارا ساتھی 3 درہم دے کر تم پر احسان کر رہا ہے، دراصل تم 1 درہم کے حقدار ہو۔ اس شخص نے ادب سے کہا، سبحان اللہ، اگر انصاف کا یہی تقاضا ہے تو مجھے وجہ بتائیے، میں 1 درہم پر راضی ہو جاؤں گا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھاتے ہوئے فرمایا، روٹیاں 8 تھی اور کھانے والی 3۔ ظاہر ہے 8 3 پر تقسیم نہیں ہو سکتا، اس لیے مانا جائے گا کہ تینوں نے برابر روٹیاں کھائی ہے۔ سب کو مساوی کرنے کے لیے روٹیوں کے ٹکڑے مانے جائیں گے۔ ہر روٹی کو 3 ٹکڑوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ اس طرح 8 روٹیوں کے 24 ٹکڑے ہوئے۔ اس حساب سے ہر شخص نے روٹی کے 8 ٹکڑے کھائے۔ اب جب کہ تمہاری 3 روٹیاں تھی، ان کے 9 ٹکڑے ہوئے، جن میں سے 8 ٹکڑے تم نے خود کھا لیے اور باقی بچا 1 ٹکڑا وہ تیسرے شخص نے کھا لیا۔ تمہارے ساتھی کی 5 روٹیوں کے 15 ٹکڑے ہوئے، جن میں سے 8 اس نے اور باقی 7 تیسرے شخص نے کھائے۔ اس شخص نے تمہاری روٹی کا 1 ٹکڑا کھایا، اس لیے تمہارا اب 1 درہم ہے۔ وہ شخص خوشی خوشی 1 درہم پر راضی ہو گیا۔ آفرین ہے منصف پر اور مدعی پر جس نے فیصلے کو فوراً قبول کر لیا۔ دوستو، ایک اور واقعہ کچھ یوں ہے کہ 3 آدمیوں کے درمیان 17 اونٹ کی تقسیم پر جھگڑا ہو گیا، کیونکہ ان میں سے ایک کا کل میں آدھا حصہ تھا، دوسرے کا تہائی اور تیسرے کا 9واں حصہ تھا، اور ہر ایک صحیح مکمل اونٹ لینا چاہتا تھا، لیکن 17 کا عدد مذکورہ حصوں پر بغیر کسر کے تقسیم نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ معاملہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش ہوا۔ آپ نے ان 3 آدمیوں سے فرمایا، اگر تم اجازت دو تو بغیر اونٹ ذبح کیے فیصلہ کر دوں اور فیصلے میں آسانی کے لیے اونٹوں میں اپنا 1 اونٹ شامل کر دوں۔ ان لوگوں نے کہا کہ کوئی حرج نہیں۔ چنانچہ آپ نے اپنا 1 اونٹ ان 17 اونٹوں میں ملا دیا تو اونٹ 18 ہو گئے۔
تو آپ نے ان میں سے آدھے حصے کے مالک کو کہا کہ تم اس میں سے اپنا نصف حصہ الگ کر لو۔ اس نے 9 اونٹ علیحدہ کر لیے۔ پھر آپ نے 1/3 والے مالک سے فرمایا کہ تم اپنا 1/3 حصہ یعنی 6 اونٹ الگ کر لو۔ اس کے بعد آپ نے 90 حصے والے سے فرمایا تم 18 کا 90واں حصہ یعنی 2 اونٹ لے لو۔ اس نے اپنے 2 اونٹ لے لیے۔ اس طرح یہ سب 17 اونٹ پورے ہو گئے اور آپ نے اپنا اونٹ واپس لے لیا۔ تینوں حصہ داروں نے اس تقسیم کو بے حد پسند کیا۔ دوستو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔